दोस्तों, इजराइल के झंडे पर मौजूद इस निशान को, इस साइन को आप लोगों ने देखा भी होगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने कभी ना कभी इसके बारे में ये सोचा भी होगा कि आखिर ये है क्या और कहां से आया है। यहूदियों के इस निशान का क्या मतलब होता है? क्या वजह है कि आज ये सिर्फ इजराइल के झंडे पर ही नहीं बल्कि यहूदियों से जुड़ी हुई लगभग हर चीज पर ही नजर आता है? उनके सरों पर मौजूद टोपी पर, उनके कपड़ों पर, उनकी जो ऐतिहासिक इमारतें हैं वहां पर, और तो और उनके घरों के दरवाजों पर, या फिर वो जितने भी रस्म रिवाज करते हैं वहां पर भी ये साइन, ये निशान किसी न किसी सूरत में दिख ही जाता है। हैरानी की बात तो ये है कि ये साइन के जिसको स्टार ऑफ डेविड के नाम से जाना जाता है, ये दुनिया के सबसे खतरनाक और सबसे ताकतवर जादू मतलब कि कबाला जादू से जुड़ी हुई और उससे एसोसिएटेड जितनी भी चीजें होती हैं वहां पर भी दिखाई देता है। और पिछले कुछ सालों से तो ये भी ट्रेंड देखा जा रहा है कि हॉलीवुड मूवीज के अंदर भी स्टार ऑफ डेविड को मतलब कि इस निशान को, इस साइन को खूब दिखाया या फिर इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। मगर अब सवाल यही है कि आखिर ये साइन, ये निशान आया कहां से है? यहूदियों के लिए ये इतना भी ज्यादा खास और अहम क्यों है कि वो इसको किसी भी मौके पर, किसी भी जगह पर नहीं भूलते हैं? और ख़ास तौर से मशहूर पैगंबर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इस निशान के साथ क्या नाता है और इस्लाम के साथ भी इसका क्या कनेक्शन है? तो चलिए आज की अपनी इस वीडियो में हम इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, स्टार ऑफ डेविड का पहला सबूत इतिहास के अंदर 3 ईस्वी में मतलब कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से सिर्फ 3 साल के बाद डेड सी में मिलता है। वैसे हैरानी की बात यह भी है कि स्टार ऑफ डेविड या फिर इससे मिलते जुलते निशान आप लोगों को दुनिया की बाकी तहजीबों, बाकी धर्मों या फिर बाकी मजाहिब के इतिहास में भी नजर आएंगे। हिंदुइज्म हो, बुद्धिज्म हो या फिर इस्लाम हो, इन सभी के इतिहास में इस तरह के निशान पाए जाते हैं और इनका कहीं ना कहीं पर इस्तेमाल किया गया है। हाँ, वो बात अलग है कि इसको लेकर मान्यताएं अलग हैं, इनके नाम अलग अलग हैं, थोड़ा बहुत इनमें फर्क भी पाया जाता है और जाहिर सी बात है अपनी अपनी मान्यताओं के हिसाब से इनके मतलब भी अलग अलग समझे जाते हैं। पर्टिकुलरली बात करें यहूदियों की, तो यहूदियों के लिए ये निशान इसलिए खास है क्योंकि उनके मुताबिक तारीख में जो उनके एक बादशाह गुजरे हैं, मतलब कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के जो एक ही वक्त पर बादशाह होने के साथ साथ पैगंबर भी थे और जिनके ऊपर मशहूर आसमानी किताब ज़बूर भी नाजिल हुई थी, तो उनके लिए ही खुदा ने निशानी के तौर पर आसमान में एक 6 कोनों वाला सितारा नमूदार किया था। मतलब आसमान में खुदा की तरफ से एक ऐसा तारा नमूदार किया गया था जिसको जमीन पर देखने से उसके 6 कोने महसूस होते थे। बनी इसराइल का ये भी अकीदा रहा है कि उनकी सबसे मुकद्दस और सबसे अहम किताब मतलब कि तौरात के जो प्रॉफिट हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई थी, उसके जरिए से खुदा ने इन लोगों को ये खुशखबरी दी कि जिस दिन भी आसमान में ये 6 कोनों वाला सितारा नमूदार होगा, जाहिर होगा, उस दिन तुम लोगों का बादशाह पैदा होगा और तब से ही पूरी दुनिया के ऊपर तुम लोगों की हुकूमत, तुम लोगों की हुक्मरानी का आगाज हो जाएगा। और हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही, क्योंकि हम जानते हैं कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे मतलब कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में इन लोगों की हुकूमत जिस तरह की कायम हुई और जिस तरह का उरूज इन लोगों ने देखा, ऐसा राइज ना तो इन लोगों ने पहले देखा था और ना ही बाद में कभी दोबारा देख सके। और वैसे भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तो खुदा से ये दुआ भी की थी कि ऐ खुदा तू मुझको ऐसी हुकूमत अता करना कि जिस तरह की हुकूमत फिर तू दोबारा कयामत तक किसी को भी अता ना करे। हालांकि दोस्तों, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद कौम बनी इसराइल के साथ भी वही हुआ जो ज्यादातर कौमों के साथ होता है। मतलब इनमें धीरे धीरे फूट पड़ने लगी और बहुत जल्द ही इन लोगों की हुकूमत भी खत्म हो गई। और तो और हालात इतने ज्यादा बुरे हो गए कि ये लोग पूरी दुनिया में हजारों साल के लिए दर बदर भटकने पर मजबूर हो गए। और खुद इन लोगों के मुताबिक ही ये सब कुछ इन लोगों के साथ इसलिए हुआ क्योंकि इन लोगों ने खुदा की नाफरमानी की, मतलब खुदा इनसे नाराज हो गया था। मगर यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये जो कौम बनी इसराइल थी, जिसके कभी 12 कबीले हुआ करते थे और उन 12 कबीलों में से एक कबीला के जो यहूदा हुआ करता था और जिनको आज के दौर में हम लोग यहूदियों के नाम से जानते हैं, इनका आज भी ये अकीदा है, इनका आज भी ये बिलीव है कि खुदा ने क्योंकि उनको दुनिया पर हुक्मरानी करने के लिए चुना है, तो एक बार फिर से उनको खुदा की तरफ से दुनिया की हुक्मरानी जरूर मिलेगी। और ये हुक्मरानी उस वक्त मिलेगी कि जब उनका आखिरी मसीहा इस दुनिया में आएगा। और बिल्कुल वैसे ही कि जैसे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में आसमान के ऊपर 6 कोनों वाला एक सितारा नजर आया था,
ویسا ہی ستارہ ایک بار پھر سے نظر آئے گا جو اشارہ ہوگا اس بات کے لیے کہ ان کا بادشاہ آ چکا ہے، مطلب کہ ان کا مسیحا کہ جو پوری دنیا میں ان کی حکمرانی کا آغاز کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہودی اس سائن کو، اس نشان کو نہ صرف بہت زیادہ خاص مانتے ہیں بلکہ کسی بھی موقع پر اس کو شو کرنا، اس کو دنیا کو دکھانا بھی نہیں بھولتے ہیں۔ دکھائیں بھی کیوں نہ، کیونکہ اس کے دکھانے میں بھی دنیا کے لیے ایک گہرا میسج چھپا ہوا ہوتا ہے۔ اب اسی چیز کو اگر ایک دوسرے پرسپیکٹیو مطلب کہ اسلام کے نظریے سے دیکھا جائے تو اسلامک کتابوں سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ یہودی قوم دنیا میں ایک بار پھر سے عروج حاصل کرے گی، بلکہ ایک بڑے حصے پر قبضہ کر کے ممکن ہوگا کہ بہت جلد ہی پوری دنیا پر چھانے والی ہوگی۔ مگر خاص بات یہ ہے کہ ان ساری چیزوں میں یہودی قوم کی جو مدد کر رہا ہوگا، مطلب کہ ان کے مطابق جو ان کا مسیحا ہوگا، وہی اسلام کے نظریے سے دیکھا جائے تو مسلمانوں کے لیے دجال ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام کے مطابق جب مسلمان اس دجال کے سامنے کمزور پڑنے لگیں گے تو پھر اس دجال سے مقابلہ کرنے کے لیے خدا کی طرف سے مسلمانوں کے ایک اصل مسیح مطلب کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا جائے گا، اور پھر یہیں سے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حکومت کا آغاز ہوگا۔ ویسے خاص بات یہ ہے کہ یہ اسٹار آف ڈیوڈ ایک میجیکل اسٹار مطلب کہ ایک جادوئی ستارے کے طور پر بھی جانا جاتا ہے، جو کہ سب سے پرانی لکھی گئی ہبرو بائبل کے اندر بھی دکھائی دیتا ہے۔ یہودی قوم کا ماننا ہے کہ یہ خاص ستارہ جنات اور ان کے جادو کو بے اثر کرنے میں مدد کرتا ہے، مطلب ان کے جادو کو روکنے میں ایک شیلڈ کے طور پر کام کرتا ہے۔ مطلب یہ کہ اگر قبالہ جادو کے دوران یہ جنات آپ پر حاوی ہونے کی کوشش کرتے ہیں تب بھی اس اسٹار کی حفاظت کے ذریعے سے یہ آپ پر حاوی نہیں ہو سکیں گے۔ یہودیوں کے مطابق یہی وجہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جناتوں پر کنٹرول رکھنے کے لیے، ان کو قابو میں رکھنے کے لیے جس انگوٹھی کا استعمال کیا کرتے تھے اس کے اندر بھی یہ اسٹار آف ڈیوڈ موجود ہے۔ یہ وہی انگوٹھی تھی کہ جو خدا کی طرف سے ان کو جناتوں کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے دی گئی تھی، جس کو آج عام طور پر دنیا میں سیل آف سولومون کے نام سے جانا جاتا ہے۔ قبالہ جادو اور جناتوں سے اسی کنیکشن کی وجہ سے ہی ہالی ووڈ موویز میں بھی یہ ٹرینڈ دیکھا گیا ہے کہ جب بھی ہالی ووڈ کی فلمز کے اندر جادو، جنات یا اس طرح کی چیزوں کو دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے تو عام طور پر وہاں پر اس اسٹار کو بھی ضرور پورٹری کیا جاتا ہے۔ مطلب یہ دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ اسٹار ان تمام چیزوں کے سامنے ایک شیلڈ کے طور پر کام کرتا ہے۔ آپ میں سے شاید بہت سارے لوگوں کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ یہ نشان، یہ چن کہ جو یہودیوں کے لیے اتنا زیادہ خاص ہے، اس کے باوجود بھی لمبے وقت تک یہودیوں نے اس کو ایک کلچر کے طور پر نہیں اپنایا تھا۔ مطلب آج سے صرف 200-300 سال پیچھے بھی اگر جایا جائے تو جس طرح سے آج یہ نشان یہودیوں سے جڑی ہر چیز پر نظر آتا ہے، ایسا نہیں ہوا کرتا تھا۔ مگر پھر ہوا یہ کہ 18ویں صدی میں یورپ میں رہنے والے یہودیوں نے یہ محسوس کیا کہ عیسائی لوگ اپنے مذہبی نشان مطلب کہ کراس کو ہر جگہ پر استعمال کرتے ہیں۔ ان کے گھروں کے اوپر، ان کے چرچوں کے اوپر، ہر جگہ پر یہ نشان دکھائی دیتا ہے۔ تو بس اسی چیز کو ریپلیس کرنے کے لیے اور اپنی ایک الگ پہچان بنانے کے لیے انہوں نے بھی اپنے اس مذہبی نشان کو ہر جگہ پر استعمال کرنا شروع کر دیا، اپنے گھروں پر، اپنی عبادت گاہوں پر، اپنی قبروں پر، اپنی لائبریریز پر، ایون کہ اپنے کپڑوں کے اوپر بھی۔ اور پھر بہت جلد ہی اس کا حد سے زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے اب یہ نشان ان لوگوں کے کلچر کا حصہ بن گیا، اور آج حالات ایسے ہیں کہ یہودی کمیونٹی صرف اس کو خاص یا اہم ہی نہیں مانتی ہے بلکہ اس کو پروٹیکٹ بھی کرتی ہے، مطلب کسی کو بھی اس کی گستاخی نہیں کرنے دیتی ہے۔ 2019 کی ہی بات ہے کہ جب امریکہ کے واشنگٹن ڈی سی کی ایک LGBT کمیونٹی نے اپنے رائٹس کے لیے پروٹیسٹ کیا، اور اس پروٹیسٹ کے اندر انہی بہت سارے رنگوں والے جھنڈے کا استعمال کیا کہ جو اس کمیونٹی کا جھنڈا مانا جاتا ہے۔ مگر خاص بات یہ تھی کہ اس جھنڈے کے بیچوں بیچ یہ اسٹار آف ڈیوڈ بھی موجود تھا۔ یہودی کمیونٹی نے اس کو ایک ڈس ریسپیکٹ مطلب گستاخی کے طور پر دیکھا اور فوراً اس چیز کو آڑے ہاتھوں لیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ فوراً ہی اس جھنڈے کو بین کر دیا گیا۔ ورتھ نوٹسنگ بات یہ بھی ہے کہ اسٹار آف ڈیوڈ کو لے کر یہودیوں میں بھلے ہی بہت سارے نظریات پائے جاتے ہوں، بہت ساری اس سے جڑی ہوئی کہانیاں پائی جاتی ہوں اور اس سے جڑی ہوئی مانیتائیں پائی جاتی ہوں، مگر دنیا بھر میں اسٹار آف ڈیوڈ کے اتہاس کو لے کر اور اس کے مطلب کو لے کر آج بھی کافی ڈیبیٹ پائی جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ مانتے ہیں کہ اسٹار آف ڈیوڈ کے اندر 2 ٹرائنگلز موجود ہیں، جن میں سے ایک اوپر کی طرف مطلب آسمان کی طرف اشارہ کر رہا ہے تو دوسرا زمین کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جبکہ بہت سارے لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ اسٹار صرف 4 دشاؤں کو دکھاتا ہے، مطلب کہ نارتھ، ساؤتھ اور ایسٹ اور ویسٹ، اور کچھ تو دعویٰ کرتے ہیں کہ اسٹار آف ڈیوڈ کو دھیان سے دیکھنے پر پتہ چلتا ہے کہ یہ 12 ٹرائنگلز بناتا ہے، جو کچھ اور نہیں بلکہ بنی اسرائیل کے ان 12 قبیلوں کی یاد دلاتا ہے کہ جو کبھی ساتھ
ساتھ ہوا کرتے تھے اور وقت کے ساتھ بچھڑ گئے ہیں۔ باقی ایگزیکٹلی سچ کیا ہے یہ تو ظاہر سی بات ہے ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا ہے۔ فی الحال دوستو اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اگر جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسی ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔